السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين، ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنية. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، آمين يا رب العالمين. محترم حضرات، معزز سامعین، محترم خواتین، میری ماں اور بہنوں، ملی بھائیوں، پیارے بچوں، آج کی گفتگو کا عنوان ہے سورۃ قصص 20واں پارا. یہاں سے سورۃ کا 5واں رکوع شروع ہو رہا ہے اور پارے کا 8واں رکوع شروع ہو رہا ہے. آیت نمبر 72 تک بات ہو چکی تھی، آیت نمبر 73 سے یہ نیا رکوع شروع ہو رہا ہے. تذکرہ اوپر سے یہ تھا کہ اس دنیا ہی میں ہم نے لعنت کو ان کے پیچھے لگا دیا ہے جو انبیاء کی مخالفت کرنے والے تھے، اور قیامت کے دن وہ ہوں گے بدحال لوگوں میں. اس کے برخلاف ہم نے موسیٰ کو دنیا میں بھی دیا اور آخرت میں بھی دیا. دنیا میں کیا دیا، یہاں سے تشریح شروع ہوتی ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور البتہ تحقیق یعنی یقیناً، آتَيْنَا ہم نے دیا، مُوسَى الْكِتَابَ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، الکتاب سے مراد تورات. مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى، بعد اس کے کہ ہم نے ہلاک کر دیا ہے پہلی بہت سی جماعتوں کو. القرون قرن کی جمع ہے، اور الاولی پہلی جماعتیں، یعنی اس سے مراد ہیں قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود، ان تمام کو ہلاک کرنے کے بعد ہم نے موسیٰ کو کتاب دیا. اب یہاں سے اس کتاب کی صفت شروع ہوتی ہے کہ جو کتاب ہم نے دی تھی موسیٰ علیہ السلام کو، وہ کتاب کیسی ہے؟ فرمایا بصائر للناس. بصائر جمع ہے بصیرت کی. یہاں تین لفظ آیا ہے تورات کی خوبیوں کے لیے. پہلا لفظ ہے بصائر، دوسرا لفظ ہے ہدن، اور تیسرا لفظ ہے رحمتن. تورات بصائر بھی ہے، تورات ہدا یعنی ذریعہ ہدایت بھی ہے، اور تورات رحمت بھی ہے. یہ تینوں چیزیں کس کے لیے ہیں؟ جن لوگوں کو دی گئی، خاص طور سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جتنے لوگ ان کے ساتھ ایمان والے تھے، ان تمام کے لیے یہ کتاب دی گئی تھی. اور اس کتاب کے اندر تین خوبیاں رکھا اللہ، یہ کم سے کم تین ہیں، اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں، اس کی نفی یا مقصود نہیں. سب سے پہلا لفظ ہے بصائر. بصائر جمع ہے بصیرت کی. بصیرت کیا چیز ہے؟ آنکھیں انسان کی دیکھتی ہیں، یہ بصارت ہے. آنکھوں سے جو نظر آتا ہے وہ بصارت ہے، اور جب دل سے نظر آتا ہے تو وہ بصیرت ہے.
तो दिल से नजर आने का मतलब क्या है? लिखा है मौलाना अशरफ अली थानवी नव्वर अल्लाह मरकज़हू ने लिखा है खुलासे तफसीर में कि जब अल्लाह की बातें दिल में उतरने लगे तो यह बसीरत है। अल्लाह की बातें जब दिल में आने लगे और उनमें दिलचस्पी पैदा हो जाए और वो अच्छी लगने लगे और तबीयत के मुताबिक महसूस होने लगे, ये बसीरत है। बात का दिल में आना बसीरत है, और अब उस पर अमल करने की तौफीक हो जाए तो ये हिदायत है। उस हिदायत के बाद यानी उस अमल करने के बाद उसका समरा मिलना शुरू हो जाए, यह रहमत है। ये तीन चीजें बताया यहां पर, लफ्जों को फिर देखिए। وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ اور تحقیق ہم نے دیا موسیٰ علیہ السلام کو کتاب مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بعد اس کے کہ جو ہم نے ہلاک کر دیا پہلی جماعتوں کو یعنی قوم نوح کو قوم عاد کو قوم سمود کو ان تمام کو اَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى سے مراد دیا ہے پہلے جن کو ہم نے ہلاک کر دیا उनके बाद मूसा को किताब दिया तौरात। उस तौरात को क्या किया? बसाइर बनाया, बसाइर लिन्नास। ये नहीं कहा कि बसाइर है सिर्फ बन इसराइल के लिए, बसाइर लिन्नास सारे जहान के लिए। इसमें एक कौल ये है कि सारे दुनिया के इंसानों के लिए, अगर ये बात कहे तो फिर तौरात हमारे लिए भी बसाइर हो गई, ये मानना पड़ेगा। लेकिन तौरात अब मुहर्रफ हो चुकी है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही तब्दील हो चुकी है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम सहाबा को दे दिया कि अगर मेरे बाद मेरे सामने मूसा भी मौजूद होते तो उनको भी मेरी इत्तबा के बगैर चारा कार नहीं था। इन वजाहती बातों के जरिए हमें यह बात मालूम हो गई कि ये लिन्नास से मुराद वो लोग हैं जो तौरात के जमाने में मौजूद थे, हजरत मूसा के जमाने में मौजूद थे, ये उनके लिए कहा गया है। तो जब कोई किताब आती है तो सबका किताबों की तारीफ करती है अगर वही मजमून है, और अगर नई बात आई है तो इजाफा होता है। इसलिए कहा जाएगा कि सबका किताबों की तस्दीक या तौजी में अगर नहीं है तो फिर सबका किताबों पर अमल मनसूख कर दिया गया, खुसूसन कुरान के आने के बाद तमाम किताबों पर अमल मनसूख हो गया। तो ये बसाइर किसके लिए है? उन इंसानों के लिए। वह हुदम व रहमत, और हिदायत और रहमत। हिदायत और रहमत की तशरीह एक बार जहां नशीन कर लेना कि अगर कुरान करीम को सुनेंगे तभी दिल में उतरेगा, लेकिन जब जिंदगी भर उसको पढ़ेंगे ही नहीं, सुनेंगे ही नहीं, समझेंगे ही नहीं तो दिल में आएगा कैसे? और जब दिल में आएगा नहीं तो उस पर अमल कैसे? और जब अमल नहीं होगा तो अमल करने का फायदा कैसे मिलेगा? कोई शक्ल नहीं। तो ये तीन चीजें अलग तरतीब है। दिल में बात का उतरना बसीरत है, अमल की तौफीक मिलना उसके मुताबिक ये हिदायत है, और जब अमल करेंगे अल्लाह का कुर्ब हासिल होगा तो अल्लाह की तरफ से जो इनायत होगी वो रहमत है, और वो रहमत का ज़ुहूर दुनिया में भी होगा आखिरत में भी होगा। लोग समझते हैं अच्छे अमल का बदला सिर्फ आखिरत में मिलता, यहाँ नहीं मिलता। इसीलिए लोग यहाँ अच्छा अमल नहीं करना चाहते कि सब उधार है। कुरान करीम में जितने अंबिया का तज़किरा मिलता है उनमें सबसे ज्यादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तस्करा अजमतों से मिलता हुआ मिलता है। क्या कहा? इब्राहिम की पूरी हयात नमूना है, पूरी जिंदगी बचपन से लेकर आखिरी दिन तक, और उनको हमने जो दिया दिला तो दुनिया में भी दिया आखिरत में भी दिया। वो आते ना हो अजरहु फिर दुनिया और इन नहु फिलहाल। तो अल्लाह के पास रहमत की शक्ल सिर्फ आखिरत ही नहीं है, दुनिया में भी मिलता आखिरत में भी मिलता।
लेकिन लोग समझते हैं कि दुनियावी काम में लगे रहेंगे और हिदायत नामा छोड़ देंगे तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। हिदायत नामा छोड़ देने से फर्क ये पड़ेगा कि ना बसीरत आएगी, ना हिदायत मिलेगी, ना रहमत हासिल होगी। तो ये तीन चीजें बहुत जरूरी है। आगे अल्लाह ने खुद फरमाया लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो लोग ध्यान दें, ताकि वो लोग नसीहत को कबूल करें। जाहिर ये कि हजरत मूसा के पास तौरात आई, उन्होंने पेश किया। अब जिन लोगों ने उसको सुना उनको बसीरत मिली, हिदायत मिली, रहमत मिली, ध्यान देने का मौका मिला, और जिन लोगों ने सुना ही नहीं, कान को बंद कर लिया, उनको ना बसीरत हासिल हुई, ना हिदायत हासिल हुई, ना रहमत मिली, ना उनको ध्यान देने का मौका मिला, ना उनकी गाफिल रह गए। उनका तफसीली तज़किरा उनकी गफलतों का सूरह आराफ़ में गुजर चुका है तफसील के साथ। तो पहली आयत का हकीकत निकला, बहुत सी जमातों को हलाक करने के बाद हमने हजरत मूसा को किताब दी थी, और किताब में बसीरत भी है, किताब में हिदायत भी है, किताब में रहमत भी है, किताब में तज़क्कुर और ध्यान देने का मौका भी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में यहूदी बहुत थे, खुसूसन मदीने में। इसी वजह से कहा गया है कि जैसे तौरात में हिदायत थी, बसीरत थी, कुरान करीम में भी वही चीजें शामिल है। लेकिन जो लोग नहीं मानते वो कुरान भी नहीं मानते, तौरात भी नहीं मानते। जो तौरात मानते वो कुरान भी मानते। मानना तो ये है कि जब एक अल्लाह का फरमान है और एक ही अल्लाह के भेजे हुए अंबिया हैं, तो कुछ को मानना, कुछ को ना मानना, ये मानना नहीं है। इसीलिए हमसे यानी उम्मत मुस्लिमा से करवाया अल्लाह ने ला नफर्रिकु बैन अहदिन मिन रुसुली, उसके रसूलों में हम तफरीक नहीं करते, हम हर रसूल को मानते, हर किताब को मानते। इस हैसियत से कि वो किताब किताब इलाही है, वो अंबिया की बातें अल्लाह की बातें हैं। अलबत्ता अमल के एतबार से पहली चीजें मनसूख हो गई, उनका जमाना खत्म हो गया। ये है फर्क। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब शुरू होता है, मक्के वालों से आप कहिए कि जब मूसा को किताब दी गई थी और जब मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने बातचीत की थी, तो कोहे तूर पर मगरिबी सिमत में आप मौजूद नहीं थे। फिर वो कोहे तूर की बातें जो हजार साल पहले हैं वो मक्के वालों को आप सुना रहे हैं, तो कहां से सुना रहे हैं? यकीनन आप पर अल्लाह का पैगाम नाज़िल हुआ। ये हम शुरू होते होते وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ، اور آپ نہیں تھے غربی جانب میں، وَمَا كُنْتَ، اور آپ نہیں تھے۔ حضرت موسیٰ صرف اللہ ہم کلام ہوئے تو آپ نہیں تھے۔ وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ، جانب مانے سمت کو بولتے ہیں، اس جانب زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، سامنے آ جاؤ، تو جانب کے مانے سمت کے آتے ہیں۔ तो जानिब में चार सिमतें होती हैं, ये गर्बी है, गर्बी के माने मगरिबी, जहां सूरज गुरूब होता है उसको गर्बी कहा जाता है। तो अल्लाह ने फरमाया ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अल्लाह ताला ने हजरत मूसा से हम कलाम होकर उनसे बहुत से वादे किए, तो उस मौके पर आप गर्बी जानिब में मौजूद नहीं थे। وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ، اور آپ تور کی مغربی جانب میں موجود نہ تھے۔ اِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ، جبکہ ہم نے احکام دیے تھے موسیٰ کو، موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے احکامات دیے۔ قَضَيْنَا، قضا کے معنی تو فیصلہ کرنے کے آتے ہیں، اور آگے جو ہے امر ہے، امر معنی حکم، جمع اس کی احکام آتی ہے۔ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ، موسیٰ کی طرف ہم نے احکامات کو نافذ کر دیا تھا، تو اس وقت آپ موجود نہیں تھے۔ تو آپ موجود نہیں تھے، نمبر دو، کہیں سے آپ نے دیکھ لیا ہوگا، دکھا دیے گئے ہوں گے، فرمایا یہ بھی نہیں۔ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ، اور آپ نہیں تھے مشاہدہ کرنے والوں میں، آنکھوں سے دیکھنے والوں میں، شاہد بھی نہیں تھے۔ حضرت موسیٰ موجود تھے، آپ وہاں موجود نہیں تھے۔ حضرت موسیٰ کے سامنے واقعہ ہو رہا تھا، مگر آپ شاہدین میں بھی موجود نہیں تھے۔
پھر مکے والوں کو یہ واقعہ کیسے بیان کر رہے ہیں آپ؟ یہ علامت اس بات کی ہے کہ آپ پر اللہ کا پیغام آ رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو منوانے کے لیے جب سوالات کیے جاتے تھے مکہ والوں سے یا یہودیوں کی طرف سے تو ایسے جوابات دیے جاتے تھے تاکہ ان کو یقین آ جائے کہ نبی مکے سے باہر علم حاصل کرنے تو نہیں گئے. آپ نے کسی کے پاس بیٹھ کر لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا تو پھر آپ نے ہزار سال پہلے کی باتوں کو کیسے پیش کر دیا؟ مشاہدہ بھی نہیں کیا تھا, وہاں موجود بھی نہیں تھے, بس اللہ نے آپ کو کلام نازل فرمایا. وَلَكِنَّا أَنشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ طَاغِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ. اس آیت میں اللہ نے فرمایا کہ دیکھو ہم نے بہت سی قوموں کو پیدا کیا. وَلَكِنَّا میں لَكِن کے معنی لیکن, جو اردو میں لیکن ہے وہی عربی میں لیکن ہے, اور لیکن ہم نے انشأنا پیدا کیا قرون بہت سی جماعتوں کو بہت سی نسلوں کو, فتقاول بس طویل ہو گئی, علیہم ان پر العمر ان کی عمریں, خوب جینے کا موقع ملا, دنیا میں خوب لمبی حیات ملی. اس لمبی حیات میں اصل مقصد ہی بھول گئے, کہاں سے آئے تھے, کیوں آئے تھے, کس نے بھیجا تھا, کیا مقصد تھا, مست ہو گئے پکانے کھانے میں, یاد نہیں آیا کہ ہم کہاں سے آئے. لیکن ہم نے ان کو عمریں دی, فتقاول علیہم العمر, عمر جمع ہے عمر کی, ان کی عمریں ان پر طویل ہو گئی, دو دو سو سال, تین تین سو سال. حضرت نوح علیہ السلام تو 950 برس, وہ بھی نبوت کا زمانہ, نبوت سے پہلے کا زمانہ اس کے علاوہ, اتنی طویل عمریں ملی. ان طویل عمروں میں یہ یاد نہیں آیا کہ ہم بچپن میں کیا تھے, کہاں سے پیدا ہوئے, بڑھاپے میں کہاں جائیں گے, ہمارا مقصد کیا ہے, یاد نہیں آیا, بھول گئے, کھانے پکانے میں رہ گئے. وما كنت تابعيا في اهل مدين, اور آپ مدین والوں میں رہتے بستے نہیں تھے. اہل مدین تو مراد شعیب علیہ السلام, جس کا ذکر سن چکے ہیں آپ کہ حضرت موسیٰ وہاں چلے گئے, 10 سال بکریاں چرائے, پھر وہاں کے بھی احوالات سنا رہے ہیں. جب آپ مدین میں نہیں رہے تو مدین میں کیا کیا واقعہ پیش آیا, حضرت موسیٰ کی, حضرت شعیب کی گفتگو, ان کا معاہدہ, ان کا ایگریمنٹ, اور ان دونوں کے درمیان کیا طے ہوا, یہ سب بتایا کیسے آپ نے. وما كنت ساويا, ساويا کے معنی قیام پذیر ہونا, رہنا بسنا, آپ وہاں گئے ہی نہیں, وہاں رہے بسے ہی نہیں. تو پھر مدین والوں میں جب آپ تھے نہیں, وہاں قیام پذیر نہیں تھے, تو پھر مدین کے احوال کیسے بیان کر دیا آپ نے. تدلو علیہم آیاتنا, پڑھتے ہیں آپ مکے والوں پر ہماری آیتیں, تو کہاں سے پڑھ رہے ہیں, حضرت شعیب نے یہ کہا, حضرت موسیٰ نے یہ کہا, دونوں میں یہ وعدہ ہوا, بیٹی نے یہ کہا, یہ کیسے پڑھ رہے ہیں ہماری آیتیں ان کے اوپر, ایک ہی شکل ہے. وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ, لیکن ہم بھیجا کرتے ہیں رسولوں کو, رسولوں کو بھیجتے ہیں پیغام دے کر, یہ پیغام دے رہا میں آپ کو بھیجا. وَلَكِنَّا, اور لیکن ہم, كُنَّا مُرْسِلِينَ, بھیجا کرتے ہیں رسولوں کو, ان میں سے ایک رسول آپ. اسی لیے مدین میں رہے بغیر, مدین والوں کے احوال بتا دیا آپ نے, مصر میں رہے بغیر, مصر والوں کے احکام بتا دیا آپ نے کہ کیا گزری کیا بنی ان کی. اور حضرت موسیٰ سے اللہ نے انکرانی کا شرف بخشا طور پہاڑ پر, تو وہاں بھی آپ موجود نہیں تھے. وما كنت بجانب الطور, اور آپ نہیں تھے طور کی جانب میں. وما كنت, اور آپ نہیں تھے, بجانب الطور, طور کی جانب میں, اذ نادینا, جب ہم نے پکارا,
ولكن رحمة من ربك لیکن یہ رحمت ہے آپ کے رب کی طرف سے یعنی آپ کا جو یہ علم ہے یہ آپ پر اللہ کی رحمت ہے اللہ نے اپنی رحمت کا اظہار فرمایا کہ آپ کو اپنا کلام دیا اس کلام کی وجہ سے اس رحمت کی وجہ سے آپ لوگوں کے سامنے ان کے احوال کو پیش کرتے ہیں تو قرآن کریم کے ذریعے سے اللہ کے نبی پر اللہ کا جو علم آیا یہ کیا ہے رحمت ہے اور جو اس سے قریب ہوگا وہ رحمت سے قریب ہوگا اور جو اس سے دور ہوگا وہ رحمت سے دور ہوگا یہ ہے رحمت ملنا یہ رب کی رحمت ولیکن رحمت من ربک لیکن آپ کے رب کی رحمت ہے یہ رب کی رحمت نبی پر کیوں ہے یہ بھی بتا دیا اللہ نے لتنذر کا لفظ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آ چکا اور یہاں بھی آ چکا اور کئی مقام پر آ چکا ہے قرآن کریم رحمت کی شکل میں آپ پر کیوں نازل کیا گیا لتنذر تاکہ آپ نذیر بن جائیں تاکہ آپ ڈر سنانے والے بن جائیں تاکہ آپ لوگوں کو فکر آخرت پیدا کرنے کے لیے ان کے سامنے پیش کرنے والے بن جائیں یہ ہے لتنذر تاکہ آپ ڈر سنائیں قرآن کریم کا نزول رحمت کی شکل میں کیوں ہے تاکہ آپ اس قرآن ذریعے سے ڈر سنائیں سورہ شعراء میں کیا کہا علی قلبک لتکون من المنذرین ہم نے یہ قرآن آپ کے دل پہ نازل کیا تاکہ آپ ہو جائیں ڈر سنانے والے تو وہاں بھی منذرین ہیں اور یہاں اسی کو فعل پیش کیا فعل مضارع میں لتنذر تاکہ آپ ڈر سنائیں کس کو سنائیں قوما ایک ایسی قوم کو سنائیں ما اتاہم من نذیر جن کے پاس کوئی نذیر نہیں آیا جن کے پاس کوئی نذیر نہیں آیا من قبل کا آپ سے پہلے لعلہم یتذکرون تاکہ وہ بھی نصیحت قبول کر لیں اس سے مراد مشرکین مکہ ہیں ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا اب یہاں رک کر آپ سوچتے ہوں گے قرآن کریم کی کئی آیتوں میں مضمون آ چکا ہے کہ ایسی کوئی جماعت نہیں ہے جن کے پاس رسول نہیں آیا وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ کوئی امت ہی نہیں ہے جہاں نذیر نہیں آیا لِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ ہر قوم کے لیے ہادی آیا تو یہاں جو کہا جا رہا ہے کہ ان قوموں کے پاس کوئی نذیر نہیں آیا اس نذیر کے نہ آنے کا کیا مطلب ہے اصل میں ایک تو ہوتا ہے براہ راست ان کے پاس نبی کا آنا اور ایک ہوتا ہے نبیوں کی طرف سے کئی سفیر یہاں وہاں بھیج دیے جانا کفار قریش کے پاس براہ راست کوئی نبی نہیں آیا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو آپ سے 500 برس پہلے تھے ان کی طرف سے کچھ وفود آئے تھے تو رسول کے رسول آئے تھے رسول کے قاتل آئے تھے براہ راست رسول نہیں آئے تھے اور وہ بھی زمانہ فترت کہلاتا ہے انٹرول ایک نبی کا زمانہ ختم ہوا دوسرے کا ابھی نہیں شروع ہوا جو بیچ کا وقفہ ہے یہ فترت کہلاتا ہے اور یہ مکے میں حضرت عیسیٰ کے بعد زمانہ فترت تھا اسی لیے بہت سے لوگ کلمے سے واقف نہیں تھے لیکن توحید والے تھے توحید ان میں تھی بہت سے لوگ خود حضرت عمر کے بہنوئی سعید یہ بھی انہی میں سے تھے توحید کی ذمہ پہلے تھے خباب انہی میں تھے اور فرمایا ورقہ بن نوفل انہی میں سے تھے ایسے بہت سے لوگ تھے تو مکے والوں کے پاس براہ راست کوئی نذیر کوئی نبی نہیں آیا تھا آپ اس قرآن کے ذریعے سے ان کو ڈرائیں یہ مکے والے اس سے مراد ہیں کہ سورہ انعام میں بھی یہ گفتگو آ چکی ہے کہ قرآن کریم جہاں تک پہنچا سکیں پہنچائیں خصوصاً جہاں نازل ہوا ہے اس کے اطراف سے شروع کریں تو من بلغت شرح جہاں پہنچ جائے تو لفظ کیا ہوا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ طور کی غرب جانب میں موجود نہیں تھے جب ہم نے پکار کے موسیٰ کو کلام کیا تھا
लेकिन ये रहमत है आपके रब की तरफ से ताकि आप डराएं ऐसी कौम को कि उनके पास कोई नजीर आपसे पहले आया ही नहीं। लालहुम शायद के वो इतज़करून ध्यान देने वाले बन जाएं, उनका भी ध्यान आखिरत पर आ जाए। अब यहां से अगर रसूल ना आते तो क्या होगा? कौम ये कहती कि या अल्लाह हमें कैसे मालूम हो कि आप क्या चाहते हैं? अगर हमारे पास एक रसूल भेज दिए होते कि हमारी बात मानो तो हम मान लिए होते। आपने कहा होता कि मेरी किताब है कबूल कर लो तो हम कबूल कर लिए होते। अगर आपने कहा होता कि मेरी बंदगी करो एक नमूना भेज दिए होते तो हम तस्लीम कर लिए होते। हमारे पास कोई रसूल कोई नबी नहीं आया, ये उनको बोलने का मौका ना रहे। अगर ये बात ना होती तो मामला आज ही तय हो जाता कि उनको मौका मिल जाता कहने का। इसी के लिए अल्लाह ताला ने नबियों को और नजीर को भेजा है ताकि किसी के लिए हुज्जत बाकी ना रहे, सबके मुंह बंद हो जाए। अगर ये आयत में ही मजमून आ रहा है, देखिए वलौला अन तुसीबहुम मुसीबतुम बिमा कद्दमत अयदीहिम, और अगर ये बात ना होती और अगर ये बात ना होती यानी अगर हम रसूल को ना भेजते, अन तुसीबहुम मुसीबतुन कि पहुंचती उनको कोई मुसीबत, दिमाग कद्दमा तैदीहिम उनके हाथों के करतूत की वजह से। मुसीबत क्यों नहीं पहुंचती? मुसीबत पहुंचती उनके हाथों के करतूत की वजह से, लेकिन अपने ही गुनाहों की पादाश में जब गुनाह के ज्यादा हो जाने से सजा मिल जाती तो क्या करते हैं, क्या पुकारते? फयकूलू तो कहते रब्बना ऐ हमारे रब, लौला अरसलता इलैना रसूलन क्यों नहीं भेज दिया हमारे पास कोई रसूल, फनतमी आयातिका तो हम आपकी आयतों को फॉलो कर लेते, आपकी आयतों की इत्तबा कर लेते, वनकून मिनल मोमिनीन और हो जाते हम ईमान वालों में से। तो दो बातें हुई, चूंकि रसूल नहीं आए तो इन्होंने गलत गलत काम किए, उस गलत काम की पैदाश की मुसीबतें आई और जब मुसीबतें आई तो चिल्लाने लगे कि हमको हक रास्ता दिखाया नहीं गया। अगर हमको हक दिखाया जाता तो हम जरूर बात मान लेते, रसूल आए होते तो हम उनकी इत्तबा कर लेते, किताबें मिली होती उस पर अमल कर लेते। अब तो हालत यह है किताब भी आ चुकी, रसूल भी आ चुके, रसूल ने किताब पर अमल भी करके बता दिया, फिर भी कुछ लोग कहते हैं हमें किताब पर अमल करने की जरूरत नहीं है, हमारे पास दूसरा इल्म है। वो इल्म नबी के पास अगर है तो हुजूर ने दिया होता, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना अल्लाह के पास मिला था उम्मत के हक में देकर गए, छुपा कर नहीं गए, क्योंकि अल्लाह ने कहा है बल्लिग मा उन्ज़िला, जो हमने आपको दिया पहुंचा दीजिए, और फिर आपने कहा बल्लिगु अन्नी वलौ आया, हम तक जो सुनो पहुंचा दो। पहुंचाने वाला नबी छुपाने वाला नबी कैसे हो सकता है? जबकि कुरान करीम की दो आयतें सरी हैं, जो इल्म को छुपाएगा, जो हक को छुपाएगा, खास तौर से उस वक्त जबकि पूछा जा रहा हो तो कयामत में उसको आग की लगाम लगाई जाएगी। जो हक को छुपाएगा उस पर सब की लानत होगी। छुपाने का इल्जाम गलत है, अल्लाह ने जो कुछ दिया नबी ने पूरा का पूरा पहुंचा दिया। इसीलिए सहाबा इकराम से खिताब करके पूछा था अला हल बल्लगतु, भला बताओ क्या तुम तक मैंने पैगाम पहुंचा दिया था? तो सहाबा ने कहा बल्लगत या रसूलल्लाह, आपने पहुंचा दिया, आपने पहुंचा दिया, अमानत को अदा कर दिया। पूरे लोगों ने जब गवाही दे दी तो आपने कहा अल्लाहुम्म शहद अल्लाह तू गवाह रहा, तो पहुंचा दिया। और इल्जाम क्या है? हमारे पास दूसरा इल्म है, आपके पास कोई इल्म नहीं है, सिर्फ झूठ और झूठ है, कोई इल्म किसी के पास नहीं है, इल्म शरीयत के अलावा कोई इल्म होता ही नहीं। हजरत मूसा के सामने जब खिजर ने कहा मेरे पास इल्म तकवीनी है तो ये नहीं कहा कि मेरे पास से चला रहा है, लोगों ने मुझे दे दिया, बल्कि यूं भी फरमाया कि मेरे पास ये अल्लाह का दिया हुआ इल्म है। हाँ, मेरे पास ये अल्लाह का दिया हुआ इल्म है, वमा फअतु अन अमरी, मैंने खुद से नहीं किया ये,
جو میں نے کیا ہے یہ اللہ نے دیا. تو خضر کا علم تکوینی ہو تو بھی اللہ کا دیا ہوا, اور تشریعی علم ہو موسیٰ کا تو بھی اللہ کا دیا ہوا ہے. اللہ کا دیا ہوا علم ہی ہدایت کا ذریعہ بن سکتا ہے, بقیہ بے عملی کا راستہ اختیار کرنے والوں کا ایک ڈھونگ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک علم ہے, یہ بھی ایک علم ہے. علم کہتے ہیں جس سے حق نظر آئے, یہاں تو حق دب جا رہا ہے, چھپنے لا رہا ہے, اور بجائے حق پر چلنے کی گمراہی مل جا رہی ہے. شریعت مصطفیٰ میں کسی صحابی کے لیے بھی گنجائش نہیں تھی کہ وہ نماز چھوڑ دیں, کسی صحابی کے لیے بھی گنجائش نہیں تھی کہ روزہ توڑ دیں, کسی صحابی کے واسطے گنجائش نہیں تھی کہ وہ زکات نہ دیں. ہر حکم ہر صحابی کے لیے اتنا فرض تھا. تو آج کے سورما کہاں سے پیدا ہو گئے کہ میرے پاس شریعت کا علم ہے لیکن میرے پاس تفتیش ہے, مجھے اجازت ہے, میں نماز یہاں رہ کے بھی نہیں پڑھتا ہوں. یہ تفتیش شیطانی تفتیش ہے, اسلام میں کوئی تفتیش نہیں ہے. یہاں وہی بات کہی جاتی ہے, ولولا ان تصیبہم مصیبت, اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ پہنچی تم کو کوئی مصیبت, بما قدمت ایدیہم, تمہارے ہاتھوں کے کرتوت کی وجہ سے, جو کافروں نے عمل کیے تھے برے عمل, کبھی عمل اس کی پاداش میں دنیا میں یا آخرت میں کوئی تکلیف پہنچتی, فیقولو, تو پکار اٹھتے, ربنا لولا ارسلت الینا رسولا, اے ہمارے پروردگار آپ نے ہمارے پاس کوئی پیغمبر کیوں نہیں بھیج دیا, فنتبع آیاتک, کہ ہم تیری آیتوں کی اتباع کر لیتے, ونکون من المؤمنین, اور ہم ہو جاتے ایمان والوں میں سے. یہ خواہش کرتے, یہ عذر باقی رہ جاتا, اس عذر کو ختم کرنے کے لیے ہم نے رسولوں کو حق دے کر بھیجا ہے. کل قیامت میں کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ آپ رسول نہیں بھیجا تھا, کتاب نہیں بھیجی تھی, ہمیں کیسے معلوم کہ آپ خوش کس سے ہوتے اور نہ خوش کس سے ہوتے, کون سا کام پسند تھا کون سا کام پسند نہیں تھا, جنت کس کے لیے جہنم کس کے لیے, ہمیں کیسے معلوم ہوگا. کل کے دن کوئی یہ بات نہ کہہ سکے, یہ ان کی خواہش تھی. اللہ فرماتے ہیں خواہش تو یہ تھی کہ رسول بھیج دیے ہوتے, لیکن جب ہم نے رسول بھیج دیا تو کیا حرکت کر رہے ہیں وہ بھی دیکھ لو. فلما جاءهم الحق من عندنا, پھر جب آیا ان کے پاس حق ہمارے پاس سے, حق مراد یہاں قرآن کریم ہے. فلما جاءهم الحق, جب ان کے پاس حق پہنچ گیا ہمارے پاس سے, یعنی قرآن کی شکل میں حق پہنچا, قرآن پر عمل کرنے والے کی شکل میں سید الانبیاء پہنچے, تو ان لوگوں نے کیا کہا؟ پہلے تو وہ تڑپ تھی کہ رسول آیا ہوتا تو ہم مان لیتے, کتاب آئی ہوتی تو ہم فالو کر لیتے, ہمیں کیا پتا کہ آپ کے پاس کون سا عمل مقبول ہے, پہلے یہ تمنا تھی. جب رسول آ گئے, حق آ گیا, کتابیں آ گئی, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ فلما جاءهم الحق من عندنا, تو ہماری طرف سے ان کے پاس ہمارے حق پہنچ چکا, قالو, تو کہنے لگے, لولا اوتیا مثل ما اوتیا موسیٰ, کیوں نہیں دیا گیا ان کو جیسا کہ موسیٰ کو دیا گیا تھا. کیا مطلب؟ موسیٰ علیہ السلام کو پوری تورات ایک ساتھ دی گئی تھی, تو قرآن کریم بھی موسیٰ علیہ السلام کی طرح ایک بار کی پورا کا پورا کیوں نہیں دیا گیا؟ 23 سال میں تھوڑا تھوڑا کیوں دیا گیا؟ اگر یہ کتاب کتاب الہی ہے تو تورات کی طرح ایک بار کی تو نہیں آئی, لگتا ہے تھوڑا تھوڑا بناتے گئے بولتے گئے, تھوڑا تھوڑا بناتے گئے اور بولتے گئے, ہمارے حالات کے حساب سے فٹ کرتے چلے گئے. اگر یہ تورات کی طرح اللہ کی کتاب ہوتی تو تورات کو اللہ نے ایک بار کی پورا دے دیا تھا موسیٰ کو, یہاں پورا کیوں نہیں دیا, یہ کیا وجہ ہے؟ تو کیا ہے یہ؟ اس کو بولتے ہیں شبہات پیدا کرنا, اپنے مرضی کے مطابق ہو یا نہ ہو, ہم کو تو کرنا وہی ہے جو ہمارا دل چاہتا ہے, اس لیے انہوں نے ایسا بھیجا. اعتراض کیا, کیا اعتراض کیا؟ قالو, کہنے لگے, لولا اوتیا, کیوں نہیں دیا گیا, مثل ما اوتیا موسیٰ, جس طرح موسیٰ کو دیا گیا تھا ایڈوانس پورا اکٹھا کر کے, ایسا کیوں نہیں دیا گیا؟
یہ سوال اور جواب سورہ فرقان میں بھی آ چکا ہے. سورہ فرقان میں تفسیری بتا چکی ہے, اللہ فرماتے ہیں کذالک لنثبت به فؤادک, ہم نے تھوڑا تھوڑا اس واسطے دیا ہے کہ یہ بھاری بھرکم کلام ہے, آپ کا دل مضبوط ہو جائے. دنیا میں کوئی پہاڑ, کوئی زمین, کوئی آسمان سنبھالنے کے لائق نہیں تھا, آپ کا دل تھا جو اٹھایا اس کلام کو. تو ہم نے تھوڑا تھوڑا دیا تاکہ دل عادی ہو جائے اور لوگوں کے حالات کے مطابق جب نازل ہوگا تو منتظم ہو جائے, سمجھ میں آ جائے اور یاد کرنا آسان ہو جائے. جب حالات کے مطابق احکامات آئیں گے تو ان کا ماننا آسان ہوگا. ہم نے تو آسانی پیدا کی اور ان کو تکلیف ہو رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے, ان سے یہ پوچھو, اگر فرض کرو موسیٰ کی طرح قرآن بھی دے دیا گیا ہوتا تو تم مان لیتے؟ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ موسیٰ کی طرح قرآن بھی اکٹھا دے دیا گیا ہوتا تو ہم مان لیتے, تو بھلا بتاؤ تم نے موسیٰ کا انکار کیوں کیا تھا, توریت کا انکار کیوں کیا تھا؟ کیا سب نے تورات کو مان لیا تھا؟ سب نے تورات کو نہیں مانا تھا, بلکہ تورات کا انکار کرنے والے بہت لوگ تھے. تورات کا انکار کرنے والے بہت لوگ تھے. جب پوری کتاب وہاں دی گئی تھی تو وہاں کیوں انکار کیا تھا؟ وہاں تو کہا تھا یہ اللہ کی آواز ہے, کیسے معلوم؟ ہم اللہ کو دیکھیں گے کھلی آنکھوں سے تب مانیں گے. اللہ نے ان تمام کو ختم کر دیا, پوروں کی موت آ گئی. تفسیر سورہ آراف میں گزر چکی ہے. حضرت موسیٰ نے کہا یا اللہ ان کو زندہ کر دو, نہیں تو یہ لوگ کہیں گے کہ ہمارے سرداروں کو لے جا کر کے مار دیا, صدر کو چن کے لے گئے اور وہاں جا کے مروا دیا. اس لیے آپ ان کو پہلے بھی مار سکتے ہیں, بعد میں بھی مار سکتے ہیں, آپ جب چاہیں مار سکتے ہیں ان کو. اب تو ان کو زندہ کر دو, ہم واپس لے کے جائیں. اب تو ہولی گنا بیما پارا تو بھاؤ بننا ان اللہ فتنا تو جزلو بیا منتشا وتحدی منتشا انت ولی جنا, آپ ہمارے کارساز ہیں, ہمارا کام دیکھو. قوم کہے گی کہ مروا دیا ہمارے سرداروں کو. یہ ان کی حرکتیں تھی. موسیٰ کے ساتھ تمہارا یہ سلوک تھا. اگر تورات کی طرح پورا قرآن نازل بھی ہو جاتا تو تم ماننے والے کب تھے؟ تمہارا یہ الزام ہے, حجت الکھیکھڑی ہے تم. تمہارے پاس کوئی اصولی بات نہیں ہے. تم یہ چاہ رہے ہیں کہ تمہاری مرضی مطابق ہم کرتے رہے, مگر تم ماننے والے نہیں. اس لیے پیش کیا تھا اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل, کیا انہوں نے انکار نہیں کیا اس سے پہلے اس کا جو موسیٰ دیے گئے, یعنی تورات موسیٰ کو دی گئی اور ان کی مرضی کے مطابق دی گئی, ایک بار بھی پوری دی گئی, لیکن انہوں نے اس کا بھی انکار کر دیا. اور اب مکے والے کیا کہتے ہیں؟ قالوا, مکے والے کیا کہتے ہیں؟ قالوا سحران تظاہرا, قالوا سحران تظاہرا, یہ دونوں کے دونوں جادوگر ہیں جو باہم موافقت کرتے ہیں. یعنی جو بات موسیٰ نے کہی تھی وہی بات حضور نے کہی. ایک اللہ, توحید, رسالت, آخرت, دونوں نے ایک بات کہی, دونوں نے ایک کلام پیش کیا. اب کفار قریش کیا کہتے ہیں؟ سحران, دونوں کے دونوں جادوگر ہیں. تظاہرہ, ایک دوسرے کے موافقت میں بات کرتے ہیں, وہ اپنے حالات سے یا اپنے حالات سے. اور مکے والے کہتے ہیں وقالو انا بکل کافرون, اور ہم ہیں تم جتنی باتیں لے کر کے آیا ہو بکل, سب کی سب کافرون, انکار کرنے والے. ہم ادھر کا بھی انکار, ادھر کا بھی انکار, کوئی بات تسلیم نہیں کرتے. یا تو مفہوم یہ, بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے سیدان سے حضرت موسیٰ کے ساتھ ہارون بھی تھے, تو ہارون نے موسیٰ کی تائید کی اور موسیٰ نے ہارون کی تائید کی, تو کہیں گے یہ دونوں جادو کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور ہم ان دونوں کا انکار کر رہے ہیں. وہاں تو موسیٰ کے تعریف میں کہا کہ موسیٰ کی طرح کتاب دی گئی ہوتی تو ہم مان لیتے, اور وہاں حالت کیا تھی؟
موسیٰ کی کتاب کا انکار کیا اور موسیٰ کو موسیٰ کے ساتھی ہارون کو دونوں کو کیا کہا دیا سحران دونوں جادوگر ہیں تظاہرا اور آپس میں دونوں موافقت کر لی سب کا انکار کر دیا تو یا تو یہ کہا جائے کہ وہ دو پیغمبروں کا انکار ہے اور بھی یا حضرت موسیٰ کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار ہے اور کہتے ہیں جو کچھ بھی بھیجا گیا دے کر ہم سب کا انکار کرنے والے ہیں نہ موسیٰ کی کتاب نہ سید الانبیاء کی کتاب ہم دونوں کو نہیں مانتے اللہ نے کہا ان سے یہ پوچھو تم کوئی کتاب اگر مانتے ہو تو اس سے زیادہ اچھی ہو ہدایت یافتہ ہو تو چلو تم دونوں چھوڑ دو وہ کتاب لا دو ہم فالو کر لیں گے نہ تم تورات مانو گے نہ تم قرآن مانو گے ان دونوں کتابوں سے زیادہ ہدایت یافتہ اچھی کتاب تمہارے پاس ہے تو لے آؤ نا ہم بھی اس کو مان لیتے ہیں کہو اس سے آج تک دنیا اس کا جواب دینے پر قادر نہیں ہو سکے تورات اور قرآن سے اچھی کتاب کہاں سے لائے گی اور قرآن جیسی کتاب تو بہت دور کی بات ہے ایک سورت بنا نہیں سکتی ایک سورت تین آیتیں بنا نہیں سکتی ساری دنیا مل کر تین آیتوں کو بنانے پر قادر نہیں ہے وہ قرآن سے اچھی کتاب کیا لائے گی آج کے لیے نہیں قیامت تک کے لیے ہے دیکھو لوگوں کو قل آپ ان سے کہہ دیجئے فأتوا لے آؤ بکتاب من عند اللہ کوئی کتاب اللہ کے پاس سے بکتاب ان میں جو دو زیر ہے کوئی کتاب لے آؤ یہ کوئی کہاں سے آیا بکتاب ان کی دو زیر جو ہے جو تنوین ہے اس کا ترجمہ ہے کوئی کتاب لے آؤ من عند اللہ اللہ کے پاس سے ہوا احدا منہما وہ زیادہ ہدایت یافتہ ہو ان دونوں کتابوں کے مقابلے میں یعنی تورات سے بھی بہتر ہو قرآن سے بھی بہتر ہو ان دونوں سے بہتر ہو لے آؤ اور نبی آپ اسے کہیے لے تو آؤ اتبعہو ہم ان کو فالو کر لیں گے ہم اس کی اتباع کر لیں گے ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے ہو اگر تم دعوے میں سچے ہو تو لے آؤ دیکھو صداقت کا نام ہے یہ دونوں کتابوں کو نہیں مانتے ہو جیسے کتاب تم لے آؤ جو اس سے اچھی ہو ہم مان لیتے ہیں یہ طریقہ دعوت آپ کو سکھایا قرآن نے آپ کو پیش کرنے کا حق ہے یہ اگر آپ کو توحید رسالت آخرت پسند نہیں ہے تو اس کے مقابل تمہاری تعلیمات کہاں پیش کرو آج کسی کے پاس توحید نہیں ہے سوائے امت مسلمہ کی نہ یہودیوں کے ہاں توحید ہے نہ عیسائیوں کے ہاں توحید ہے نہ کسی اور کے ہاں توحید ہے توحید سب کی باطل ہو چکی ہے اللہ فرماتے ہیں فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ بس اگر آپ کا یہ چیلنج وہ قبول نہ کرے اور آپ کے کہنے کے مطابق قرآن اور تورات کے مقابل کوئی کتاب نہ لا سکیں اور لائیں گے بھی تو کہاں سے لائیں گے کیسا لائیں گے فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ پھر اس احتجاج کے بعد اگر وہ آپ کا چیلنج قبول نہ کرے آپ کا کہنا نہ مانے فاعلم تو آپ اچھی طرح جان لیجئے اس کو نوٹ کر لیجئے انما یتبعون اہواہم اس کے سوا اور کوئی بات نہیں کہ وہ اپنے خواہشوں کی اتباع کر رہے ہیں یتبعون اتباع کر رہے ہیں کس کو اہواہم اہوا ہوا کی جمع ہوا و حوس نفس کی اتباع کر رہے ہیں نفس ان کے سامنے آ کر بولتا ہے موسیٰ کی بات مت مانو تو نہیں مانا نفس کہتا ہے سید الانبیاء کی بات نہ مانو تو نہیں مانا اب تمہارے سامنے جو حجت پیش کر رہے ہیں یہ صرف اپنے خواہشوں کی اتباع کر رہے ہیں یہاں سے معلوم کیا ہوا جو لوگ بھی قرآن کی اتباع نہیں کر رہے ہیں وہ اپنے خواہشوں کی اتباع کر رہے ہیں اگر قرآن سے اچھی کتاب ہے تو لے آؤ اور قرآن سے اچھی کتاب نہیں لا سکتے ہو پھر بھی قرآن فالو نہیں کرتے ہو تو کس کی اتباع کرتے ہو اپنے خواہشوں کی اتباع کرتے ہو یہ معلوم ہوتا ہے دنیا کے جتنے انسان ہیں ان تمام کو چیلنج ہے یہ یا تو قرآن سے اچھی کتاب لے آؤ اور یا تو پھر اگر تم قرآن سے اچھی کتاب لانے پر قادر نہیں ہو پھر بھی قرآن کو نہیں مانو گے تو گویا تم اپنے خواہشوں کو مانتے ہو
فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ بس اگر آپ کی وہ بات قبول نہ کر لیں آپ کا چیلنج اور آپ کا احتجاج قبول نہ کر لیں فَاعْلَمْ تو اچھی طرح جان لیجیے اَنَّمَا اس کے سوا اور کچھ نہیں يَتَّبِعُونَ کہ وہ اتباع کر رہے ہیں اَهْوَاءَهُمْ اپنی خواہشوں کی نفسانی خواہشوں کو چلتے اب کوئی کہے کہ ٹھیک ہے چلتے تو صحیح ہیں نفسانی خواہشوں پر کم سے کم چلتے تو ہیں دنیا میں اللہ فرماتے ہیں اس سے بڑا گمراہ کون جو اپنے خواہشوں پر چلتا ہو بغیر کسی رہنمائی کے بغیر کسی گائیڈ کے بغیر کسی ہاتھ پکڑ کر چلانے والے کے یہ تو جہنم کی طرف چلا جا رہا ہے جو اپنے خواہشوں پر چلتا ہے یہ خواہشیں کہاں لے کے جائیں گی جہنم میں لے کے جائیں گے جبریل سے حضور نے پوچھا جبریل جنت کیسی فرمایا بہت عمدہ سب جانا چاہیں گے اس کے اطراف باڑ لگا دیا کہا آپ دیکھ کے آؤ کہا باڑ بڑی مشکل ہے اب کوئی جائے گا نہیں بڑی مشقت کرنا پڑے گا باڑ لگا دیا سردی میں اٹھ کے وضو کر کے نماز پڑھ کے کون جائے گا وہ وضو کر کے نماز پڑھ کے جانے والا ہی جائے گا مشقت دے دی اللہ نے کہا جہنم دیکھ کے آؤ کہا جہنم میں اتنی گندی جگہ ہے کوئی نہیں جائے گا بہت گندی جگہ ہے اور کوئی نہیں جائے گا کہا ہم نے باڑ لگا دیا اب دیکھ کے آؤ اللہ نے باڑ لگا کے بھیجا جبریل کو تو فرمایا کہ اب تو کوئی بچے گا نہیں پھسلان ہے سب پھسل کے جائیں گے وہیں جھوٹ بولنے والے وہیں دھوکہ دینے والے وہیں زناکار وہیں دوسروں کا مال ہڑپ کرنے والے وہیں خواہشات سے گھیر دیا تو خواہشوں کی اتباع کرنے والا پھسل کے جہنم میں جائے گا حبت النار بالشہوات حبت الجنہ بالمکارہ ناگوار چیزوں سے گھیر دیا ہے جنت کو اور شہوات سے گھیر دیا ہے جہنم اگلی آیت دیکھو اللہ فرماتے ہیں جو لوگ اپنے خواہشوں کی اتباع کرتے ہیں ہماری رہنمائی کے بغیر کہاں جائیں گے دیکھ لو وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ اور اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا جو چلتا ہے اپنے خواہشوں کے پیچھے بغیر ہدم من اللہ اللہ کی طرف سے ہدایت کے بغیر اللہ کی طرف سے رہنمائی کے بغیر سجھاؤ کے بغیر ہدایت کے بغیر کتابوں کے بغیر انبیاء کے بغیر جو شخص اپنے خواہشوں کی اتباع کرتا ہے ہماری رہنمائی کے بغیر اس سے بڑا گمراہ اور کون ہو سکتا ہے یہ سوال کیا اللہ نے جواب دینے کے لیے تلاش کرو سب سے بڑا گمراہ وہ ہے جو اپنے خواہشوں کی اتباع کرتا ہے جس خواہش کی اتباع میں اللہ کی ہدایت شامل نہ ہو اللہ کی رہنمائی شامل نہ ہو اللہ فرماتے ہیں جو خواہشوں پر چلتا ہے وہ ظالم ہے اور ہم ظالموں کو رہنمائی نہیں کرتے ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتے ظالم قوم کو ظالم قوم کو اللہ ہدایت نہیں دیتے جو ظلم کرتا ہے ظلم کی تین شکلیں بارہ سن چکے ہیں آپ ظلم اعلیٰ درجے کا شرک اور ظلم ادنا درجے کا حق تلفی ہے کسی کی بھی حق تلفی ہو ظلم ہے اپنی حق تلفی بھی ہوتی ہے آپ نے نماز نہیں پڑھا تو اپنے کو جہنم سے قریب کر دیا اپنی حق تلفی ہو گئی آپ نے بیٹے کو ایمان نہیں سکھایا بیٹا ایمان سے دور ہو گیا بیٹے کی حق تلفی ہو گئی آپ نے گھر کے لوگوں کو قرآن نہیں سکھایا قرآن سے ظاہر ہو کے رہ گئے گھر والوں کی ہم تلفی ہو گئی پڑوسیوں کو دین نہیں پہنچایا پڑوسیوں کی ہم تلفی ہو گئی آپ کے ماں کے ہاتھ جتنے لوگ ہیں ان کو بے دین بنا کر چھوڑ رکھا ہے آپ نے ان کو آپ نے حق نہیں پہنچایا ان کی ہم تلفی ہو گئی ہم تلفی صرف پیسوں سے نہیں ہوتی ہم تلفی دین نہ دینے سے بھی ہوتی پیسہ نہیں دیں گے دنیا خراب ہوئی اور ایمان نہیں دیں گے تو آخر تباہ ہو گئی اس لیے یہ بہت بڑی حد تلفی ہے جو ظالم کی کئی قسمیں ہیں اللہ فرماتے ہیں جو اپنے خواہشوں پر چلتے ہیں بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتے ہیں ظالم قوموں کو
उसके बाद दावत दे के छोड़ नहीं दिया कि हमने तो एक बार कह दिया और बात खत्म हो गई। हमने मुसलसल पैगाम भेजा, मुसलसल इंसानों के लिए नबी भेजा, उनका जमाना चला गया फिर नबी भेजा, जमाना खत्म हो गया फिर नबी भेजा। क्या हमने बंद कर दिया भेजना? और आखिरी वक्त में जो बंद किया है भेजना इस वास्ते कि अब कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा, ये किताब कोई बदल नहीं सकेगा। और इस किताब को पहुंचाने वाले हमने करोड़ों इंसान पैदा कर दिए हैं, करोड़ों इंसान पैदा कर दिए हैं। तो हमने हमेशा मुसलसल ये पैगाम पहुंचाया। वलकद वसलना लहुमुल कौल, और अलबत्ता तहकीक वसलना, वसलना तौसील से बना है, वसल का मतलब तौसील के माने लगातार मुसलसल, यानी वक्तन फवक्तन ये के बात निकले हम अंबिया भेजते रहे, वक्तन फवक्तन भेजते रहे, एक बार बोल दिया किस्सा खत्म नहीं। वलकद वसलना लहुमुल कौल, उनके लिए हमने कौल को यानी इस कलाम पाक को हमने वक्तन फवक्तन भेजना शुरू किया, मुसलसल भेजते रहे। दावत के वसूल में से ये है, एक बार बोल के खामोश हो गए तो दावत नहीं हो गई। दावत का मतलब ये है कि जब ये हक बात पर अमल करने से करीब नहीं हुए तो हम इनको बोलने से दूर क्यों हो जाएं? या तो ये अपने अल्लाह से करीब हो जाएं, या तो मुसलसल हम इनको टोकते रहेंगे और बोलते रहेंगे। इसी वजह से नबी तासल्लम ने मिसाल में क्या दिया, आईना। मोमिन मोमिन के लिए आईना, अल मोमिनो लिल मोमिन कल मिरार, मोमिन के लिए मोमिन क्या है, आईना है। आईने के सामने आप एक बार जाओ या सौ बार जाओ, एक लाख बार जाओ, बराबर बोलेगा आप जो भी तेरी है सीधी करो, सीधी करो नहीं कहेगा, क्या कहेगा, आपकी टोपी टेढ़ी है, बता देगा। ये नहीं कहेगा कि भाई ये आदमी तो सुनता नहीं, सौ बार दिखा चुका हूं, सौ बार बोल चुका हूं, फिर आया टोपी से ही लेके, अरे भैया आपकी मोस्ट टेढ़ी है, गुस्से में नहीं बोलेगा, पहले लहजे में जैसा दिखाया था आईना उसी लहजे में बताएगा दोबारा। एक लाख मतलब भी आप सामने जाएंगे तो गुस्सा नहीं आएगा, उसी लहजे में बोलेगा, करहतगी नहीं, इश्तियाल नहीं। अरे भाई तुम कैसे इंसान हो, तो मैं सौ बार बोल चुका मैं, नहीं ये लहजा गलत है, ये लहजा गलत है। इसी आयत से निकाला शारीन ने, वलकद वसलना लहुमुल कौल, और हमने पहुंचाया उनके लिए बात को, वसलना मुसलसल वक्फन वक्तन फवक्तन यके बात दिगरे हम भेजते रहे, बार बार ताजा सुनते रहे। क्यों ऐसा, लअल्लहुम यतज़क्करून, शायद कि वो ध्यान दें, कल नहीं सुना था आज सुन ले, आज नहीं कल सुन लेंगे। तो दाई को उकताहट नहीं होना चाहिए, दाई को कभी बेदारगी नहीं होना चाहिए, दाई को कभी इश्तियाक नहीं है, कभी मुश्तइल नहीं होना चाहिए। बस हुजूर पाक ने मिसाल दे दी कि मोमिन मोमिन का आईना है, जब भी मिले क्या भाई खैरियत से हैं, अल्लाह से ताल्लुक कैसा चल रहा है आपका, नमाजें पढ़ रही हैं नहीं पढ़, नमाजें नहीं पढ़ रहे हैं, ताल्लुक टूट गया अल्लाह, आपका ताल्लुक टूट गया, रोजा नहीं रख रहे हैं तो शहवानियत का गलबा होगा और जो आपकी कुव्वत मलकूतिया है रूहानियत कमजोर पड़ जाएगी, ये समझाना है। नमाज पढ़ना, नमाज पढ़ने का मतलब समझाओ पहले, कोई इंसान इनकार नहीं करेगा, कोई इंसान उसको ये बताओ अगर तुम पर कोई आदमी एहसान कर दे और तुमको बुराए कि जरा मिल के जाओ, कुछ और होना है तो बोल के जाओ, तो तुम मिलेंगे नहीं मिलेंगे, तो कहा मिलेंगे, कहा अल्लाह ने तुमको इतना दिया है कि तुम गिन नहीं सकते, तुम्हारी आंख अल्लाह ने दी है, सर से मौत तक गिनवा दो, हर हर जिस्म का जुज अल्लाह ने दिया है और देकर छोड़ नहीं दिया, उसको बाकी रखने के लिए मुसलसल गिजाएं देता रहा, गिजाएं नहीं दिया तो आंखें अंधी हो जाएंगी, कान बहरे हो जाएंगे, रगों में खून नहीं गया तो ताकत कहां से पहुंचेगी, मुसलसल गिजा भी दिया
اور اب بھی کہا ہے آؤ میرا دروازہ کھلا ہے، ادعونی استجب لکم، تم ایسے مالک کے پاس اگر نہیں جاؤ گے تو کیا ہو جائے، تو نہیں جاؤ گے، سمجھا بجھا کے جیسے آپ لاتے ہیں، یہ ہے نماز۔ سمجھتے ہیں کہ نماز کیا ہے، اٹھنا بیٹھنے کا نام ہے، وہی رکو سجدہ، وہی قیام، وہی سجدہ، یہ تو ہو رہا ہے، نہیں، مالک کے ساتھ تعلق کو استوار کرنے کی ترغیب دینا۔ تو بندے کو مسلسل دعوت دینا ہے، ایک بار دو بار سے بیزار کے نہیں آنا۔ انبیاء نے کتنا تحمل کیا ہوا، کتنا ضبط کیا ہوا، اور اپنے تمام کاروبار پر اس کام کو مقدم کیا ہے کہ اللہ کے بندے اللہ کے بندے ہو جائیں۔ اللہ کے بندوں کو لوگ گمراہ کر رہے ہیں، وہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں۔ ایک ایسا انسان ہے کہ ایک جہنم میں گر رہا ہے اور ایک انسان عیش کر رہا ہے، ایک آدمی کنویں میں گر رہا ہے اور ایک آدمی ٹھنڈا پانی پیا کھڑا ہوا، کیسے سکون آ رہا ہے اس کو؟ کوئی آدمی گھر کے اندر سکون میں بیٹھا ہوا ہے اور کوئی گھر میں آگ لگی ہے، جلتا ہے، جلتا ہوا گھر دیکھ کر، کنویں میں گرتا ہوا انسان دیکھ کر اگر دل میں طرف نہیں پیدا ہوتی ہے تو وہ انسان کیسے انسان؟ یہ انبیاء کی دعوت ہے۔ اسی لیے اپنے اوقات کو قیمتی بناؤ، اور قیمتی ہو جائیں گے یہ اوقات، یہ مت سمجھو دنیا چلی گئی، چھوٹ گئی ہاتھ سے، اتنا کمائی مار کھا گئی، مار کھانے والے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ہم نشینوں کو اور اپنے کام کرنے والوں کو نہ یہاں محروم کریں گے نہ وہاں محروم کریں گے۔ ہاں دوست تارا کجا کنی محروم، آنکھ کی بارش بنا نگاہ داری، جو فرعون کو کھلانے پر قادر ہے، جو غداروں کو کھلانے پر قادر ہے، جو غیروں کو دیتا آیا ہے وہ اپنوں کو فراموش نہیں کر سکتا، ہاں جو دشمنوں کو بھی کھلا سکتا ہے، کھلاتا آیا ہے، وہ اپنوں کو فراموش نہیں کر سکتا۔ اس لیے اپنی پوری کوشش لگا دینا چاہیے کہ اللہ کے کوئی بندے ہمارے سامنے آئیں یا ہم ان کے سامنے آئیں تو ان کی غلطی ان پر واضح ہو جائے۔ یہ پیغام ہے۔ رکوع پورا ہوا، الحمدللہ دعا کر لیجیے۔